बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर। मैं हूं मोहम्मद उमर असलम और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़ पर प्रोग्राम जायज़ा में आज की अच्छी बात। किसी बुज़ुर्ग से एक नौजवान ने कहा कि मुझे कोई नसीहत करें। बुज़ुर्ग ने बहुत ही खूबसूरत अल्फाज कहे। उन्होंने कहा कि कोशिश करना कि कभी कोई अल्लाह से तुम्हारी शिकायत ना करे। प्रोग्राम जायज़ा में आज जिन खबरों पर डिस्कशन की जाएगी वो आपसे शेयर कर लेते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि JIT में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तस्लीम किया है कि उनकी कत्ल की साजिश के कोई सबूत नहीं है, जबकि वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने कल जिना हाउस का दौरा किया, 9 मई के सानिया की मजम्मत की। इन टॉपिक्स पर डिस्कशन के लिए स्टूडियो में मौजूद मेहमानों से आपका तारुफ करवा दें। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सदर मुस्लिम लीग नून पंजाब लॉयर्स विंग राना जफर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। राना साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सीनियर सहाफ़ी तजियाकार खालिद कयूम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खालिद कयूम साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। राना साहब, कल राना सनाउल्लाह साहब वफाकी वज़ीर दाखिला, उन्होंने स्टेटमेंट दी कि JIT में चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तस्लीम किया है कि उनके कत्ल की साजिश के कोई सबूत नहीं। क्या कहेंगे इस पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, अगर हम चेयरमैन तहरीक इंसाफ की पूरी हिस्ट्री को देखें तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि उन्हें पूरा सच बोला हो। वो हमेशा ही गलत बयानी करते रहे और फिर अपने उस गलत बयानी की वजह से अपने बयान से मुनहरफ होते रहे और फिर जिसे यू टर्न का नाम दे दिया गया और पूरी दुनिया में ये मशहूर हो गया कि यू टर्न लेते हैं। इसी तरह वो बग़ैर सोचे समझे किसी मुसद्दका ख़बर के जो बात सामने से किसी ने कर दी उसी को कर देते हैं, या ख़ुद मन घड़त बातों को कर देते हैं दूसरों को रुसवा करने के लिए। और यही उन्होंने इस मामले में किया, जबकि उनके इन मामलात में जिन लोगों के 3 लोगों के उन्होंने नाम लिए उनका कोई ताल्लुक ही नहीं था। ना आर्मी ऑफिसर का कोई ताल्लुक था, ना वज़ीर आज़म साहब का, ना वज़ीर दाखिला साहब का, और ना ही उन लोगों का किसी और बंदे का जिसका उन्होंने नाम लिया। लेकिन उसके तो एक्चुअल मुलज़म पकड़े गए और पकड़े जाने के बाद चीज़ें सामने आ गई। तो ये अब अपनी चीज़ों की खुद ही नफ़ी करता जा रहा है और ये सारी चीज़ें इसकी गलत साबित होती जाएंगी और दुनिया ये देख लेगी जो बात हमारी पार्टी मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियाँ नवाज शरीफ साहब और मियाँ शहबाज शरीफ साहब, मरियम नवाज शरीफ साहब और राना सनाउल्लाह साहब, ये सब कह रहे थे, हमजा शहबाज साहब भी कह रहे थे। तो हमारी पूरी क़यादत ये कह रही थी कि गलत बयानी कर रहा है, इसका ये बातें ऐसे नहीं हैं। और इसी तरह अगर देखें तो मियाँ नवाज शरीफ साहब की थ्रू आउट लाइफ को देख लें, उन्होंने कभी गलत बयानी नहीं की। शहबाज साहब को देख लें, वो जो बात कहते हैं किसी न किसी दलील की बुनियाद पे, सबूत की बुनियाद पे कहते हैं, उन्हें कभी ये शर्मिंदगी नहीं उठानी पड़ी कि यू टर्न लेना पड़े या बात से। हालांकि उन्होंने बड़े बड़े बिजली के मंसूबे मुकम्मल किए, फ्लाईओवर, अंडरपासेस, उन्होंने जो कमिटमेंट कौम से की। मियाँ नवाज शरीफ साहब का एक यूँ समझ लें कि एक क्रेज़ है, एक उनका पैशन है कि वो कौम के लिए और मुल्क के लिए सारी चीज़ों को एक तरफ रख के आगे बढ़ते हैं मंसूबों के हवाले। और उन्होंने आज मंसूबों की बात करें, शहबाज साहब ने भी, अभी हम देख रहे थे कि आज भी अपने दिन का आगाज जो है वो तरक्याती मंसूबों से किया इस्लामाबाद। शहबाज साहब का नाम ही मंसूबों की तकमील है। दुनिया में यही कहा जाता है कि शहबाज रावलपिंडी में जी और शहबाज स्पीड के साथ शहबाज स्पीड के साथ। तो इनका माशाल्लाह ये कॉम्बिनेशन ऐसा अच्छा है कि जिस तरह से मियाँ नवाज शरीफ साहब एक बड़ी छतरी हैं जो पूरे मुल्क पे साया रखने की कोशिश करते हैं और उन्होंने रखा भी। जब भी वो आए उन्होंने ये नहीं सोचा कि मैं पंजाब का करूं या किसका करूं, उन्होंने लेके अपना चाइना से और गवादर तक का मामला का मंसूबा बलूचिस्तान के लिए, कराची के लिए, पूरे पाकिस्तान के लिए मोटरवे ले आए। उससे पहले अच्छा पावर जनरेशन की कमी थी और उस पर लोगों ने कहा था कि अगर, बल्कि वो मरहूम आमिर लियाकत ने एक दफ़ा प्रोग्राम में कहा कि ये अगर मंसूबा मुकम्मल कर गए पावर का तो ये 25 साल तक नहीं जाएंगे। लेकिन दुश्मनान रियासत ने ये ऐसा किया कि बीच में साजिशें की और उनके इक़्तिदार को कर दिया, वरना आज मुल्क कहीं और खड़ा होता। दूसरा ये कि हमारे मुस्लिम लीग नून में की क़यादत मियाँ नवाज शरीफ साहब जो सिलेक्शन टीम की करते हैं वो मेरिट पे करते हैं। अब उनकी टीम के वज़रा देख लें, हर वज़ीर अपनी हैसियत में कॉम्पिटेंट है। आप वज़ीर ख़जाना को देख लें, इसहाक डार साहब, उनकी कॉम्पिटेंसी देख लें। आप एहसन इकबाल साहब को देख लें, वो एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट कर रहे हैं और हालांकि इतनी शोहरत नहीं लेते जितना बड़े काम वो कर रहे हैं। पूरी इकानमी को देख रहे हैं, CPEC को देख रहे हैं। इसी तरह से आपके
خرم دستگیر صاحب اب پاور پہ کر رہے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے 1 سال میں انتظامی امور کے حوالے سے ثابت کیا ہے کہ وہ ایک بہترین منتظم ہے. اور اسی طرح آپ آگے چلیں تو یہ جو ہماری جس میں ہم بیٹھے ہیں پی ٹی وی میں مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں, دیکھیں بہت کم عمری میں وہ بہت کمپیٹنسی انہوں نے شو کی ہے. مطلب انہوں نے اپنے پرفارمنس سے شو کیا ہے کہ شی از ویری کمپیٹنٹ. اسی طرح ہمارے لا منسٹر ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب, دیکھیں تمام باروں کو اور وکلا کو انہوں نے کل پی ٹی وی کا دورہ بھی کیا وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب صاحبہ نے. کل بڑا مصروف ترین دن لاہور میں گزارا, بیٹ رپورٹر سے ملاقات کی, سینئر صحافیوں سے ملاقات کی, جناح ہاؤس گئی, پھر پی ٹی وی بھی آئی. اور آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, مسلم لیگ نون کی ترجمانی کے ساتھ اس وقت وہ وزیر جو اگر بات کریں تو وہ پی ڈی ایم کی وفاقی وزیر ہیں, اس کے باوجود ہر ایک کو بڑے اچھے طریقے سے مینج کر کے لے کے چل رہے ہیں. ان کی کمپیٹنسی جو ہے اور ہارڈ ورکنگ. آپ کے ساتھ تو عدالتوں میں بھی آپ کو یاد ہے پیشیوں پہ شہباز شریف کی, مریم نواز کی ہمیشہ صبح پہنچتی تھی. ایسا ہوتا ہے کہ میں ابھی اسلام آباد گیا تو میری سارے جس دن بجٹ تھا سارے منسٹر سے ملاقات ہوئی تو میں نے دیکھا کہ سارے ہی بہت تھکے ہوئے تھے, لیکن سارے ہی کام پہ بڑے اس سے کر رہے تھے کیونکہ یہ بہت کام کر رہے ہیں. جس منسٹر کے پاس جائیں گے پتہ چلے گا کام میں. سردار ایاز صادق صاحب ہیں, اکانومک افیئر میں انہوں نے بالکل اس کو اٹھا لیا اوپر, اور پوری دنیا میں اس کا سیلاب آیا تو سیلاب کے دنوں میں بہت بڑی ذمہ داری ان پہ تھی کیونکہ فارن فنڈنگ جو ایڈ آئی جو سیلاب کے لیے وہ ساری اکانومک افیئر کی منسٹری کے تھرو آئی. تو وہ کبھی دنیا کے اس سرے پہ ہوتے تھے اور اگلے دن پتہ چلتا تھا کہ اس سرے پہ ہیں. اور انہوں نے اتنی جانفشانی سے کام کیا کہ سیلاب کے, دیکھیں سیلاب آئے ہوئے ابھی 8-10 مہینے ہوئے ہیں, 8 مہینے ہوئے ہیں. ان 8 مہینے میں وہاں پہ ریکوری تقریباً کمپلیٹ ہونے جا رہی ہے, ورنہ اتنی سپیڈی کبھی نہیں ہوا اور اتنا بڑا سیلاب بھی کبھی نہیں آیا تھا جتنا اس دفعہ نقصان ہوا ہے. اسی طرح ہمارے دیگر جو وزراء صاحبان ہیں تعلیم کے شعبے میں رانا تنویر صاحب ہیں, انہیں جب بھی جائیں منسٹری میں ایجوکیشن, ادھر یونیورسٹی کھول رہے ہیں ادھر یونیورسٹیاں بنا رہے ہیں, یونیورسٹیوں کے ناظرین, وزیر اعظم محمد شہباز شریف 11th ایونیو کے منصوبے کا سنگ بنیاد رکھیں گے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو بریف کیا جا رہا ہے اس منصوبے کے حوالے سے. راولپنڈی اسلام آباد کے حوالے سے متعدد ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح اور ترقیاتی منصوبوں کے سنگ بنیاد رکھنے کی یہ تقریب. سر جناب کو اگر بہت سر یہ جو ایگزسٹنگ 11th ایونیو کا جو پروجیکٹ ہے جس میں اگر آپ کو یاد ہو ہیلی پہ آپ نے بریفنگ دیا ہے یہ سر یہاں پہ خیابان ایونیو پہ سر انشاءاللہ اگلے مہینے میں آپ کو مکمل کر کے دیں گے. سر یہ 1 سال کا پروجیکٹ ہم 6 مہینے میں کر رہے ہیں. سر این ایل سی از ڈوئنگ ویری گڈ جاب. سر اس پہ پہلے جو یہ پروجیکٹ سر ابھی ہم نے کنسیو کیا سر, یہ پہلے کنسیو نہیں تھا. پہلے یہ تھا کہ یہ مارگلا ایونیو ہے اور یہاں پہ یہ سارا ٹریفک سر خیابان اقبال جو کہ مارگلا ایونیو ہے اس پہ آ کے ڈائیورٹ ہونا تھا اور وہ سر انبیریبل ہونا تھا کیونکہ اس پہ بڑا ٹریفک ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. اب سر اس کو اچھا سر دوسرا یہ تھا کہ اس میں انوائرمنٹ کے درختوں کے مارگلا نیشنل پارک کے ایشوز تھے. ان آرڈر ٹو میک اٹ اتنا رشی روڈ اس کو اوائڈ کرنے کے لیے سر ہم نے کہا کہ جی اس کو اگر آپ کنیکٹ کرتے ہیں ود سری نگر ہائی وے سر اینڈ ود کرنل شیر خان ایونیو, یہ ایسے ہی جس طرح سر فیصل ایونیو آپ کا مین ایونیو جو بن رہا ہے سر, یہ سر اس کی ٹوٹل لینتھ ہے 7 کلومیٹر سر. اس میں 3 لین ایچ وے اور ساتھ سر سروس لینز بھی ہیں سر. یہ سر جتنا ٹریفک جو کہ کے پی جا رہا ہے سر, جو موٹر وے جا رہا ہے, جو کہ ٹورڈز مارگلا جتنے ہمارے سیکٹرز میں جا رہے ہیں سر, اس کو نہ صرف سری نگر ہائی وے سے کنیکٹ کرے گا سر بلکہ سر یہ اس کے ساتھ بھی اس کو کرے گا. بڑا میجر آرٹری ڈیزائن ریویو کیا تھا. یہ ماسٹر پلان گریڈ سی ڈی اے کے ماسٹر پلان میں آلریڈی موجود ہے تو سم ہاؤ پتہ نہیں کیوں وہ زگ زیگ کر کے یہ سارا پلان بنایا تھا. یہ اس کا پلان یہ انہوں نے شروع کروا دیا ہے, اس کا یہ پیرالل اب ایک بن جائے گا جیسے آپ کا اسلام آباد کا ہائی وے سر. یہ سر ڈیزائن اینڈ بلڈ میں ہم اس کو لے کے جا رہے ہیں اگلے 15-20 دنوں میں انشاءاللہ ہم شروع کروا دیں گے. وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو باقاعدہ طور پر اس حوالے سے بریفنگ دی گئی اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے 11th ایونیو کا سنگ بنیاد رکھ دیا ہے.
مناظر ہیں براہ راست اسلام آباد راولپنڈی میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے دعووں کے بجائے عملی اقدامات. وزیراعظم محمد شہباز شریف اس سے قبل 2 منصوبوں کا افتتاح کر چکے ہیں، جبکہ یہ تیسرا منصوبہ ہے جس کا سنگ بنیاد رکھا گیا ہے. 11th ایونیو اسلام آباد کے ٹریفک کی بحالی کے لیے، ٹریفک کی روانی کے لیے اور ساتھ ہی ساتھ اسلام آباد کی خوبصورتی کو برقرار رکھنے کے لیے مختلف منصوبے ہیں. وزیراعظم محمد شہباز شریف نے ان منصوبوں کا افتتاح بھی کیا ہے، جن میں 7th ایونیو اوور ہیڈ برج کے حوالے سے تھا. اس کے ساتھ ساتھ IJP کیپٹن کرنل شیر خان شہید روڈ منصوبے کے حوالے سے بھی وزیراعظم محمد شہباز شریف نے اس تقریب سے خطاب کیا. اور اب 11th ایونیو اسلام آباد میں وزیراعظم محمد شہباز شریف نے اس منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا ہے. اس منصوبے کے حوالے سے وزیراعظم محمد شہباز شریف کو چیئرمین CDA کی جانب سے بریفنگ بھی دی گئی ہے. اسلام آباد کے ماسٹر پلان کے مطابق اسلام آباد میں ٹریفک کی روانی کو برقرار رکھنے کے لیے، ٹریفک کے دباؤ کو بہتر بنانے کے لیے، مینج کرنے کے لیے مختلف منصوبوں کا سنگ بنیاد اور افتتاح اس میں شامل ہے. وزیراعظم محمد شہباز شریف نے 2 منصوبوں کا افتتاح کیا ہے اور یہ تیسرا منصوبہ ہے جس کا سنگ بنیاد رکھا ہے وزیراعظم محمد شہباز شریف نے. نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. خام تیل وہ لایا گیا ہے. اس کے بعد دوسرا جہاز آنے والا ہے جس میں 55,000 ٹن جو ہے وہ خام آئل لایا جائے گا. اور اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ پاکستان کی جو ضروریات ہیں ان کا 1/3 جو خام تیل ہے وہ رشیا سے حاصل کیا جائے گا، اور اس سے جو سستا تیل ہے وہ عوام کو، پاکستان کے عوام کو استعمال کرنے میں ملے گا. اور غالباً 20% تک جو ہے تیل کی قیمتوں میں اس سے کمی جو ہے وہ واقع ہو سکتی ہے. ریلیف کے لیے اقدامات آپ کا مطلب ہے شروع ہو گئے ہیں کہ عوام کو؟ بالکل ریلیف کے اقدامات ہیں، اور اس سے ہماری جو اکانومی ہے اس پر جو زر مبادلہ کے ذخائر پر جو بوجھ ہے، جو دباؤ ہے، اس سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ کمی واقع ہوئی. اور آج ہمارے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ آذربائیجان کے دورے پر جا رہے ہیں، اور وہاں پر بھی جو ہے جو گیس ہے، گیس کے حوالے سے بھی جو ہے وہ معاہدہ ہونے جا رہا ہے. اور LNG جو ہے ہر ماہ ایک جو کارگو ہے LNG کا وہ آذربائیجان سے جو ہے وہ پاکستان لایا جائے گا، تاکہ پاکستان میں جو توانائی کی ضروریات ہیں وہ پوری ہو سکے. بالکل. سینئر صحافی تجزیہ کار جاوید فاروقی صاحب نے ہمیں جوائن کیا. جاوید فاروقی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. ہم اس وقت ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر بات کریں. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کل کہا کہ عمران خان جو چیئرمین تحریک انصاف ہیں جو الزامات لگاتے تھے، اب انہوں نے JIT میں تسلیم کیا ہے کہ قتل کی سازش کے کوئی ثبوت نہیں ہے. بہت شکریہ عمر صاحب. JIT کے حوالے سے رانا ثناءاللہ صاحب نے باتیں کی ہیں. ابھی تو یہ چیزیں جو ہیں کھل کر سامنے آئیں گی. خان صاحب کا جو معاملہ ہے، تحریک انصاف کے سربراہ جو ہیں، وہ ابھی تک تو کسی بھی کورٹ کے سامنے ہچکچاتے رہے ہیں پیش ہونے میں، اور JIT کا سامنا تو کبھی انہوں نے تصور بھی نہیں کیا تھا کسی JIT کے سامنے پیش ہوں گے. انہوں نے صرف یہی سوچا ہوا تھا کہ دوسروں کو جیل میں. جی ہاں. اور آپ نے دیکھا کہ جب بھی ان کے پاس کوئی جاتے تھے، پولیس کے اہلکار جاتے تھے کوئی کسی بھی عدالتی سمن کسی اس کی تعمیل کرانے کے لیے، تو وہ انہیں اس طرح سے ٹریٹ کرتے تھے کہ شاید خان صاحب تو اس کام کے لیے بنے ہی نہیں ہیں. اب یہ JIT میں جب وہ بیٹھیں گے تو جتنے بھی الزامات وہ لگا رہے ہیں، دیکھیں ان کی سیاست جو ہے وہ اگر آپ اس کو اٹھا کر دیکھیں ایک ایک کر کے ماضی میں، تو ساری سیاست ان کی الزامات پر ہی مبنی ہے. انہوں نے جو اپنی پولیٹکس ڈیزائن کی فرام دا ڈے فرسٹ، اگر ہم 2010 سے آگے لگا لیں تو وہ کیا تھی؟ وہ سارے الزامات ہی تھے. ایک چارج شیٹ تھی جو انہوں نے تیار کی بیٹھ کر. جن لوگوں نے ان کی سیاست کو ڈیزائن کیا، اور خان صاحب کے جو بھی ان کے جو تھے لوگ تھے، انہوں نے بیٹھ کر جو پولیٹکس ان کی جس طرح سے جو ڈیزائن کی جو ایک سکرپٹ لکھا گیا، اس سکرپٹ کے اندر الزامات ہی تھے کہ یہ خاندان اتنا پیسہ کھا گیا ہے، یہ خاندان اتنے پیسہ کھا گیا ہے، یہ IMF کے اتنے قرضے آئے ہیں، پاکستان اتنا مقروض ہو گیا، یہ کہاں گیا سارا پیسہ، پاکستان کے عوام کو تو نہیں پہنچا. اور خود
जनाब जो है लाहौर से जब फराटे भरते हुए मोटरवे पर जाते हैं इस्लामाबाद पेशी के लिए, जी जी, तो कोई उनसे पूछे कि भाई ये जो पैसा आया था वो इसी सड़क के ऊपर लगा है जिस पर आप 140 की स्पीड पे इस्लामाबाद जा रहे हैं। और ये एक मिजाज है, ये एक अंदाज है सियासत का जो उन्होंने इख्तियार किया। अब JIT पे जब आप आएंगे तो ये तमाम इल्ज़ामात जो हैं वो सामने रखे जाएंगे। उनके सियासत के अंदर इल्ज़ामात हो या 9 मई के बाद ख़ास तौर पर और इक़्तिदार से उतरने के बाद जो जितना भी अरसा है उसके अंदर वो तमाम तर जो दौर है उसके अंदर उनकी स्टेटमेंट्स जो हैं वो चेंज होती रही हैं। कभी वो किसी चीज़ का किसी को इल्ज़ाम देते रहे हैं, कभी किसी को इल्ज़ाम देते रहे हैं। अभी मैं तो समझता हूँ कि एक JIT ये भी बननी चाहिए कि जो उन्होंने अपनी हुकूमत के जाने के जो असबाब बताए थे उस पर एक JIT बने जो उनसे पूछे कि जनाब आपने पहले दिन कागज़ लहरा कर कहा था कि मुझे साइफर पर निकाला गया और बाहर से जो है अमरीकियों ने उन्हें एक साजिश के तहत जो है वो निकाला गया है और ये इंपोर्ट की गई है हुकूमत, यही कहते हैं ना वो। उसके बाद फिर उन्होंने जब थोड़ा सा एक आफ्टर थॉट आया और उनकी टीम ने समझाया कि अमरीकियों के साथ इतना आगे ना जाओ भाई। नहीं, लेकिन फिर उनकी ऑडियो कॉल भी तो आप जहन में रखें, जो एक ऑडियो कॉल लीक हुई कि जिसमें वो मदद मांग रहे हैं इस मुल्क से, तो वो भी तो ऑडियो कॉल भी लीक हुई। फिर उसके बाद उन्हें किसी ने समझाया कि ये आप जो है दुनिया में रहना है, आपने किसी एक अलग जजीरे में तो नहीं रहना जाके। फिर उन्होंने अमरीकियों से और दूसरे यूरोपीय मुल्कों के सफ़ीरों से मुलाकातें करना शुरू कर दी, उनसे बातचीत शुरू कर दी और उसमें से ऐसे साफ ही निकाल लिया उन तमाम लोगों को और कहा कि ये अंदरूनी साजिश है। पहले कहते हैं ये इंपोर्ट की गई साजिश है, फिर कहते नहीं ये साजिश एक्सपोर्ट की गई वहाँ से। अच्छा, मेरे कहने का मतलब ये है कि पहले तो ये जो उनके इल्ज़ामात है ना, ये उनकी हुकूमत के जाने के हवाले से, इसके हवाले से भी एक JIT बननी चाहिए जी। तो ये उनके इल्ज़ामात पर जो खड़ी है पॉलिटिक्स, इसका आपका कोई कहने का मतलब इसकी कोई हकीकत सर, नहीं है। आपका कहने का मतलब ये है कि एक बयानिया बनाया जाता है झूठ पर मबनी प्रोपेगेंडा, जिसमें आपने एक नोट किए क्योंकि आप थोड़ा सा सोशल मीडिया, हमारे तीनों दोस्त मोहतरम आप लोग जो हैं वो देखते होंगे कि अब सोशल मीडिया में वो जो एक बदतमीजी का तूफान था वो कम हो गया, वो थमा है, बिल्कुल थमा है। देखिए एकदम ट्रेंड चल जाते थे। अच्छा बड़ी देखें हद ये तक वहाँ सन्नाटा नजर आता है। देखें, हाँ बिल्कुल। अच्छा देखें, ये अगरचे हमने इसकी प्राइस एक पे की है और कुछ अरसा लगा है हमें इसमें, और बड़ा नुकसान ये हुआ है कि हमारी जो नौजवान नस्ल है वो इस मिजाज से आशना हुई और इस मिजाज की रसिया हो गई, लेकिन वो ऐसा ऐसा वो भी वापस पलटे कि लोगों को समझ आ रही है। आप जो कह रहे हैं कि सन्नाटा हुआ है, लोगों को समझ आ गई है कि ये तमाम का तमाम बयानिया जो था ये व्हाट्सएप के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, ये सोशल मीडिया पर खड़ी की गई पार्टी थी जिसमें सरासर झूठ ही झूठ था। अच्छा, जावेद फारूकी साहब 9 मई का वाकये पर जिन लोगों ने करवाया, उसके बाद आपने ये नोट किया कि उन वर्कर्स के पीछे तो खुद वो ये लोग नहीं आए, जो मतलब इनकी क़यादत थी वो तो खुद नहीं आए। देखिए, हमने देखा है माजी में भी कि मुस्लिम लीग नून के ऊपर भी बड़ा कड़ा वक्त आया, पीपल्स पार्टी के ऊपर कड़ा वक्त आया, तो उनकी लीडरशिप जो थी ना वो पहले अपनी पार्टी के जो लॉयर विंग जो थे ना उनको बुलाती थी और उन्हें बैठाकर तो तैयारी करते थे कि वर्कर्स कहाँ कहाँ हैं, पूरी डिटेल हासिल करते थे कि वर्कर कहाँ कहाँ हैं और उनके लिए टीमें तश्कील दी जाती थी जो उन्हें जो लीगल एड जो है वो वहाँ पर पहुँचे और उनसे ज़्यादा जब वो अदालत में उन्हें पेश किया जाता था उनसे ज़्यादा उनके वकला वहाँ पर मौजूद होते थे और उनके केस लड़ते थे। लेकिन यहाँ हमने देखा कि 2 अफराद के अलावा और किसी को ये सहूलत हासिल नहीं है और वर्कर्स जाते हैं और वर्कर्स की जिंदगियां तबाह हो गई। इस हवाले से जी, मैं आप ही के पास आ रहा था कि जब 13 जुलाई को मियां नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज शरीफ साहबा तशरीफ लाई और बहुत बड़ा यहाँ पे दोस्त इकट्ठे हुए, कलसूम नवाज साहब की उस वक्त तबीयत उन्हें मालूम था कि ठीक नहीं है और शायद नहीं है, और उसके बावजूद वो आए और उन्होंने एक ऐसा काम किया जो अगर किसी बाशऊर माशरे में किया जाता तो दुनिया पलट पड़ती कि कानून की हुक्मरानी के लिए, उसकी अतात के लिए अपनी बेटी को लेके बीवी बिस्तरे मर्ग पे हैं उन्हें छोड़ के और आके गिरफ्तारी सरेंडर कर दिया। ये इतना बड़ा वाकया था कि हमें बहुत से वकला जो हमारे साथ नहीं होते थे, PTI के साथ होते थे, वो छोड़ के आ गए कि हम सिर्फ इस वाकये की वजह से आ रहे हैं और हम वोट डालेंगे। तो वो
وہ واقعہ 13 جولائی کو جب ہوا اس سے لے کے اور 25 جولائی تک جب الیکشن تھا جی 139 مقدمات درج ہوئے، اور پورے پنجاب میں جو ہمارے امیدوار تھے ان کے خلاف مقدمات ہوئے، ان کے سپورٹرز جو چیف سپورٹرز تھے ان کے خلاف ہوئے، الیکشن ڈیز پہ ہوئے. تو ہمارے لائرز فورم نے پورے پنجاب میں ان تمام ایف آئی آرز کو فوری طور سب سے پہلے ہمارے پاس آتی تھی، اور ہماری ٹیم میں عام ورکر کے لیے آپ نے بطور خاص خود بھی دیکھا کہ جو لاہور کے ورکرز تھے، بالکل غریب ورکرز تھے، ان سب کے لیے ہمارے جو لاہور کی ٹیم تھی جی بالکل رفاقت ڈوگر صاحب کی قیادت میں، امتیاز الہی صاحب، راجہ خرم صاحب، زاہد ملک، محسن رضا بھٹی اور شہزاد اسماعیل، اس طرح سے ہمارے رانا عرفان ہیں، تنویر امان ہیں اور زاہد عزیز بھٹا ہے، مطلب اس طرح سے ہمارے انور بسرا ہے جو ہر پیشی پہ آپ کو نظر آئے ہوں گے. تو یہ سارے لوگ، اسماعیل گجر ہے آپ کو، وہ اسلام آباد بھی اور یہاں بھی سب پیش. تو بڑی ٹیم تھی، میں نام اب لوں گا تو اور بہت سے نام رہ جائیں گے کیونکہ سوری بے شمار لوگ. راجہ خرم بھی، راجہ خرم تو فرنٹ فٹ پہ تھے نا. تو یہ سارے دوست آپ نے دیکھا ہوگا ایک عام ورکر کے لیے بھی کھڑے ہوتے تھے وہاں پہ. اور دوسری بات اگر آپ نے دیکھا ہو تو صحافی جو زیر عطاب تھے ان کے لیے بھی ہمارا لائر فورم جو ہے، جیسے رضوان رضی صاحب کے لیے جب ان کے خلاف مقدمات ہوئے تو رفاقت ڈوگر کی قیادت میں پورا فورم ان کے ساتھ ہر پیشی پہ کھڑا ہوتا تھا. اب تک جاتے ہیں، ابھی ان کے کیس چل ہی رہے ہیں. تو ہمارے فورم نے، کیونکہ ہم ڈیموکریسی پہ، رول آف لا پہ، کانسٹیٹیوشن پہ بلیو کرتے ہیں، ہماری قیادت میاں نواز شریف صاحب نے یہی سبق دیا ہے. اور میں ذاتی طور پہ دوستوں کے ساتھ مل کے ہم ان کی 200 کے قریب پیشیاں تھیں، اسلام آباد گئے. انہوں نے کبھی نہیں کہا ہمیں کہ بھی آپ یہاں پہ کوئی اللیگل یا کوئی ایسا ایکٹ کرو کہ جو ہرڈل ہو. میں کہتے نہیں، عدالت کے اندر جب پابندی لگ جاتی تھی کہ اندر نہیں جا سکتے تو ہم اندر نہیں جاتے تھے، سارا دن باہر کھڑے رہتے تھے. بالکل صحیح. تو کسی جگہ پہ ان کے ورکر نے، وکلا نے کبھی ایسا میس کریٹ نہیں کیا کہ عدالتوں کو ایمبیرس کیا ہو یا کہیں پر یہ تاثر دیا ہو. انہوں نے کہا کیس عدالت میں آئے ہیں تو ہم عدالت میں ہی فائٹ کریں گے. 200 سے زائد پیشیاں تو میاں محمد نواز شریف. ایک میں اور بتا دوں کہ میاں نواز شریف صاحب نااہل نہ ہوتے، انہوں نے خود سرنڈر کیا کہ میرے ہاتھ صاف ہیں، میں کلین ہینڈز ہوں، میں یہ کیوں اس کا بینیفٹ لوں وزارت عظمیٰ کا. وہ خود گئے تھے اس کیس میں، انہوں نے اپنے وکیل کھڑے کیے، اس میں سارا کچھ ثابت کیا. جب کچھ نہ ملا تو ایک ایسی پراپر ایسے ایسٹ یعنی ایسی تنخواہ کا ذکر جو لی نہیں گئی، یہ بھی نہیں، بلکہ اس کا اظہار نہیں کیا گیا اس میں کہ جی میری تنخواہ فلاں کی طرف باقی ہے. اس کی بنیاد پہ انہیں بلیک ڈکشنری سے ڈھونڈ کے کر دیا، وزیر اعظم کو اتار دیا گیا. کتنا بڑا ظلم ہے ملک ہے. اور جب ملک بوسٹ کر رہا تھا، ملک میں جب پاور پلانٹس لگ رہے تھے، ملک میں جب روڈ سی پیک عروج پہ جا رہا تھا، 60 ارب ڈالر کے قریب، دیکھیں 60 ارب ڈالر کے قریب سی پیک آ گیا، 45 ارب سے شروع ہوا تھا. اور آپ کا گوادر تک موٹر وے کے دونوں سائڈوں پہ بڑی انڈسٹریل سٹیٹس تھیں. اگر کام کرنے دیا جاتا تو اب آپ نے دیکھا ہوگا اگر موٹر وے پہ جائیں تو شیخو پورہ کے ساتھ جو قائد اعظم انڈسٹریل سٹیٹ ہے شاید، تو اب اس پہ تھوڑی تھوڑی تعمیر ہو رہی ہے، ورنہ یہ تیار ہو چکی ہوتی. ہماری جو لیبر ہے، ہمارے پاس جو مین ایسٹ ہے وہ مین پاور ہے. ہمارا مین پاور اگر انڈسٹریل سٹیٹس میں چلا جاتا تو آپ دیکھتے کہ ہمارا اور گوادر بھی چل رہا ہوتا، ایون ٹول ٹیکس کتنا آ جاتا. تو اور اب ڈیلے ہونے کی وجہ سے جو اخراجات میں اضافہ ڈیلے ہونے کی وجہ سے جب اورنج ٹرین کا معاملہ آیا تو 22 مہینے کے لیے اسٹے ہوتا رہا. عمران خان صاحب کی جو ٹیم تھی انہوں نے پیچھے سے اپنا ان کو جو وکلا وغیرہ وہ کیے ہوئے تھے ان کے ذریعے کوئی نہ کوئی ایک اپلیکیشن دے دیتے، اسٹے ہوتا چلا گیا، جس سے اس کی قیمت دگنا سے بھی زیادہ ہو گئی. اورنج ٹرین کی آج سفر کر کے دیکھیں آپ کو دنیا کے بہترین ملکوں والا بالکل میں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور لاہور میں تو سفر بھی کرتے رہا ہوں میں. بہرحال ابھی بات کریں گے وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب صاحبہ نے کل جو ہے وہ جناح ہاؤس کا دورہ کیا اور ثانیہ 9 مئی کی مذمت کی. آپ بھی کل وکلا کے ساتھ گئے. ہمارا مسلم لیگ نون لائرز فورم کا ایک بڑا وفد وہاں پہ گیا تھا نصیر بھٹا صاحب کی قیادت میں. اس میں ہمارے ڈویژنل پریزیڈنٹ امتیاز الہی بھی تھے، راجہ خرم شہزاد بھی تھے، رفاقت ڈوگر صاحب بھی تھے، اور کافی بہت سارے لوگ تھے. تو ہم سب نے اس کی وزٹ کی اور اسے دیکھ کے دل جو ہے نا وہ خون کے آنسو ہوتا ہے. یعنی ایک تو وہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی تصاویر اور ان کی چیزیں جو وہاں پڑی تھی وہ ڈسٹرائے ہو گئی، وہ ریکوریبل بھی نہیں ہے.
दूसरा, इतने बड़े घर को इस तरह से आग लगाई, पता इस तरह लगता है जैसे अंदर ब्लास्ट हुआ हो। सारे घर को दीवारें और गाड़ियाँ, 4-5 गाड़ियाँ वहाँ खड़ी थी जो बिल्कुल जल के राख हो गई हैं। मुल्की एसेट को इस तरह से तबाह करना। लेकिन इससे हटके देखें, हम बतौर मुसलमान या कोई भी रियासत, उसका पहला काम यह होता है कि वो अपने दिफा को मजबूत करती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हमें यही बताया। जब आपका विसाल हुआ तो उस दिन उनके कमरे में 9 नंगी तलवारें लटक रही थी। दिए के लिए तेल नहीं था, लेकिन तलवारें लटक रही थी। और इसका इजहार किसने किया? जब इसराइल की स्टेट वजूद में आई तो पहली जो उनकी वज़ीर आज़म थी, उन्होंने अपने एक बयान में कहा कि आप क्या करेंगी? उन्होंने कहा मैंने एक सबक सीखा है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि क्या होना चाहिए। उन्होंने यही वाक़या बताया कि उनके विसाल के वक्त 9 नंगी तलवारें, यानी तलवार यानी दिफा आपकी पहली प्रायोरिटी है। और हमने क्या किया है कि हमने जाके उसको, उसके जो तासर इमेज और उसका जो भरम होता है और उसका जो दबदबा होता है दुश्मन पे, वो सारा ही दुश्मन ना कर सका, वो शरपसंद अनासर जो बदतरीन दुश्मन ना कर सका, वो हमने, हमारे शरपसंद लोगों ने। लेकिन उसकी ज़ेन साजी जिसने की, फैसिलिटेशन जिसने की, और वो सारे पीटीआई के चेयरमैन और उनके हम ख्याल लोग और पाकिस्तान दुश्मन लोग, वो सारे इसमें शामिल थे और उन्होंने ही ये सारा माहौल बनाया। लेकिन इससे एक और बात का बहुत बड़ा नुकसान हुआ। हमारी यूथ के वो लोग जो नौजवान हैं, पढ़े लिखे हैं, वो वहाँ गए और उन्होंने जो कुछ किया, लेकिन उनकी अपनी जिंदगियां भी बर्बाद हो गई। उनके वालिदैन के लिए क्या होगा? बिल्कुल, अपनी जिंदगियां भी बर्बाद होगी। बिल्कुल, ये बात तो दुरुस्त है कि जो एक जहन साजी की गई, एक बाकायदा मनसूबा बंदी के तहत, खालिद कयूम साहब, उसके नताइज हमने 9 मई को देखे। सानिया 9 मई हुआ, वो सानिया हो गया जो 75 साल से जो दुश्मन मुल्क का ख्वाब ज़रूर हो सकता है, लेकिन कोई भी मुहब्बे वतन, मेरे समेत आप जितने भी हैं, वो ऐसा सोच भी नहीं सकता। देखिए कि जो 1 साल से जहन साजी की जा रही थी पीटीआई के सरबराह की तरफ से, उसका नतीजा फिर 9 मई को जो है वो निकला। और अगर आप देखें कि सियासत के अंदर जो है वो साबिक वज़ीर आज़म और पीटीआई के सरबराह जो है वो तशद्दुद का एक फैक्टर जो है वो उसी तरह लेकर आए जिस तरह आप बानी MQM जो हैं आप वो सियासत में जो है तशद्दुद का एलिमेंट जो है उसको लेकर आए। और आप ये भी जानते हैं कि पीटीआई के सरबराह जो तालिबान हैं उनके हवाले से भी शुरू से ही एक सॉफ्ट कॉर्नर जो है वो रखते हैं और उनसे मुतासर होते हुए हमेशा दिखाई देते हैं। और आपने देखा कि अब ये जो वाक़यात हुए हैं इनमें टीटीपी की तर्ज पर जो है पीटीआई ने जो है वो रूप धारा, एक नॉन स्टेट एक्टर के तौर पर जो है उनकी तरफ से एक्ट जो है वो किया गया। और अगर आप हमले देखेंगे 9 मई को किस तरह हुए, वो हमले जो किए गए मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पर, जो है वो फौजी तनसीबात पर और असास मकामात पर, वो टीटीपी की तर्ज पर किए गए, तालिबान की तर्ज पर किए गए हैं। और अगर आप देखें कि वहाँ पर मियाँ वाली के अंदर जिस तरह जहाज़ को जलाया गया और एयर बेस पर जो है वो 85 जहाज खड़े थे जिनको नुकसान पहुंचाने का मंसूबा था। और इस मंसूबे में शामिल कौन थे? जो तालिबान के जो अफगानी वहां पकड़े गए, जो वहां पर मियाँ वाली के अंदर जो है इन वाकयात में मुलव्वस थे और बड़े ट्रेंड थे, उनको दहशत गर्दी की तरबियत थी, वो वहां मियाँ वाली के अंदर जो है 14 के करीब जो हैं अफगानी जो हैं जो पाकिस्तान में आज़ी रिहाइश पजीर हैं वो पकड़े गए। तरबियत पे तो खालिद कयूम साहब अगर आप देखें तो आपको याद होगा जब ज़मान पार्क में एक समन अदालती अहकामात पर अमल दरामद करवाना था, तो आपको याद है कि पुलिस पर किस तरीके से अटैक किए गए। वो हाथ यूथ जिन पर कलम होनी चाहिए, वहाँ पर उन हाथों ने जो है वो पेट्रोल बम बनाए। ये बाकायदा मनसूबा बंदी के तहत पीटीआई ने कल भी हमारे वज़ीर दाखिला मोहतरम राना सनाउल्लाह साहब ने यही बात की है जो आप फरमा रहे हैं कि बाकायदा जो है अपने मकासद के हसूल के लिए पीटीआई के सरबराह ने जो है वो मुख्तलिफ किस्म की फोर्सेस तैयार की गई, गलेल फोर्स जो है वो तैयार की गई, पेट्रोल बम बनाने वाली फोर्स तैयार की गई, उनको 1 साल तक तरबियत दी गई। और इसी तरह टाइगर फोर्स जो है वो तैयार की गई और नफरत फैलाने के लिए सोशल मीडिया पर जो है वो फोर्स तैयार की गई जिस पर सरकारी खजाने से जो है वो अरबों रुपए जो है वो तकसीम किए गए। और इस तरह अगर लाहौर के अंदर ही अगर आप देखें कि 43 के करीब 43 ऐसे अफराद पकड़े गए हैं जो यक वक्त जना हाउस पर जो हमला करने वालों में भी शामिल हैं
اور عسکری پلازا پر حملہ کرنے والوں میں بھی بالکل شامل ہیں۔ یہ دیکھیں اور 50 سے 100 کے قریب ایسے لوگ تھے جن کو باقاعدہ جو ہے وہ پٹرول بم بنانے کی اور دوسرے حملہ کرنے کے بارے میں زمان پار کے اندر جو ہے ان کو باقاعدہ مسلح تربیت دی گئی تھی۔ بالکل مسلح تربیت دی گئی۔ اب جاوید فاروقی صاحب یہ سارے حالات جب ہم دیکھتے ہیں، کل جس طریقے سے ذکر کریں کہ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب صاحبہ جناح ہاؤس گئیں اور انہوں نے بھی اس کی مذمت کی، یہ ایک باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت سارا کچھ کیا گیا، جو 9 مئی کا ثانیہ یہ ایک دم اچانک نہیں ہو، یہ پلانڈ ہے۔ مجھے وہ شعر یاد آ رہا ہے کہ بڑا مشہور ہے، وقت کرتا ہے پرورش برسوں، اچھا حادثہ ایک دم نہیں ہوتا۔ تو اس کے پیچھے جو 9 مئی ہے، اس کے پیچھے کئی 9 سال جو ہیں تقریباً، وہ ان کی ایک محنت ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور اس میں ہم نے جب یہ دیکھا کہ ایک پارٹی جو ہے وہ کہا تو یہ گیا کہ یہ سیاسی پارٹی بنائی جا رہی ہے، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ وہ سیاسی پارٹی جو تھی اس میں جو نیریٹو تھا، جو بیانیہ تھا، وہ پیچھے رہ گیا۔ دیکھیں ان کا کہنا کیا تھا، ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ پاکستان کی سیاست 2 خاندانوں میں، 2 پارٹیوں میں تقسیم ہے اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کھیل رہے ہیں جی، اور میں تیسری ایک پولیٹیکل پارٹی بنا رہا ہوں۔ مقصد کیا تھا اس کا کہ ایک تیسری چوائس عوام کو دینا، اچھی بات ہے۔ سیاست میں تو ایک گورننس کی بنیاد پر ہم آئیں گے اور بہتر گورننس کر کے دکھائیں گے کہ انہوں نے پچھلے 30 سال 35 سال جو حکومتیں کی، انہوں نے کچھ ڈیلیور نہیں کیا، ہم ڈیلیور کر کے دکھائیں گے، گڈ، اچھی بات۔ اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ ہم قوم کے بچوں کی جو ہے وہ تربیت کریں گے اور ایک صحت مند معاشرہ جو ہے وہ تشکیل دیں گے۔ ان تینوں چیزوں میں سے کچھ بھی نہیں ہو سکا۔ جو بیانیہ تھا، یعنی یہ تو ایک پولیٹیکل ایجنڈا تھا کہ گورننس بہتر ہونی چاہیے اور قوم کے بچوں کی جو ہے وہ بہتر ایک کلچر ہونا چاہیے، لیکن جب بات اس بیانیے سے الگ ہو کر اپنی شخصیت کے گرد تک رہ گئی تو وہ ہم نے دیکھا کہ جو انہوں نے ایک بڑا کھل کر یہ کہا کہ اپنی پارٹی کے لوگوں کے لیے میں ریڈ لائن ہوں۔ اسی کو کہتے ہیں کلٹ لیڈر، جب آپ اپنی ذات کے حصار میں بند ہو کر رہ جائیں، اس کے خول میں بند ہو کر رہ جائیں، اب اپنی ناک سے آگے کچھ نہ دیکھیں۔ نرگسیت کا شکار لوگ جو ہوتے ہیں وہ یہی کچھ کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ یہاں کوئی بیانیہ نہیں، کوئی نظریہ نہیں، کوئی نیریٹو نہیں، بلکہ میں ریڈ لائن ہوں، اگر مجھ تک کوئی پہنچا تو اس کے بعد پھر اس کے ساتھ آپ جوڑیں ان کی وہ سٹیٹمنٹ کہ اگر مجھے دوبارہ گرفتار کیا گیا تو پھر اسی طرح کا رد عمل آئے گا۔ تو یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ تمام 8-10 سال جو گزرے تھے اس کے اندر جس یوتھ کو انہوں نے متاثر کیا، اس کی انہوں نے ایک مزاج اس کا اسی طرح کا بنایا، اس کا ایک مائنڈ سیٹ تیار کیا کہ آپ نے اپنا حق جو ہے وہ چھین کے لینا ہے، بات سے نہیں لینا۔ بہت اچھی بات کی اس دن بلاول بھٹو، انہوں نے ایک انٹرویو دیا، انہوں نے کہا کہ یہ بات جو ہے ہم تو 30-40 سال سے کر رہے ہیں، 50 سال سے کر رہے ہیں، پیپلز پارٹی تو یہ کہہ ہی یہ رہی ہے، مسلم لیگ نون کے ساتھ چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہی یہ ہوا ہے کہ آپ نے سیاسی قوتوں کو مضبوط کرنا ہے، سیاسی اداروں کو مضبوط کرنا ہے، پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے کردار کے حوالے سے جو ایک اعتراض ہوتا ہے، جب یہ مضبوط ہو جائیں گی تو وہ آٹومیٹکلی منیمائز ہو جائے گا۔ یہ ایک بڑی لاجیکل بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ معاملہ جو ہے یہ جی ایچ کے اوپر حملہ کر کے حاصل نہیں کیا جا سکتا، ٹھیک ہے نا، اس سے تو آپ یہ تو جمہوری سوچ کی بات، یہ تو آپ معاشرے میں بگاڑ پیدا کر رہے ہیں۔ جی، سو یہ انہوں نے اپنی پارٹی کو ایک پولیٹیکل پارٹی کی بجائے گوریلا پارٹی میں تبدیل کیا، ٹھیک ہے، جس میں یہ کارکنوں کو یہ ٹریننگ دی گئی، ان کا یہ مائنڈ سیٹ تیار کیا گیا کہ یہ سب خراب ہے، صرف آپ ٹھیک ہیں۔ جب آپ یہ کہتے ہیں کہ صرف میں ٹھیک ہوں باقی سب خراب ہیں، تو وہاں پر تشدد جنم لیتا ہے، وہاں پر عدم برداشت جنم لیتی ہے، وہاں پر معاشرے میں بگاڑ آتا ہے اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتا ہے، معاشرہ تقسیم ہوتا ہے، منافرت ہوتی ہے، انتشار ہوتا ہے۔ یہ ہے کنٹریبیوشن جو پچھلے 8-10 سال کی پالیٹکس کے اندر بڑی بدقسمتی ہے، اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آپ نے اتنی بڑی پارٹی بنائی اور 10 کنال کے گھر میں ضائع کر دی۔ بہت بڑی، ہاں بالکل صحیح بات کریں کہ ایک طرف تو آپ نے بڑے بڑے خواب دکھائے اور دوسری جانب جو ان سے جب عمل کرنے کی بات آئی تو وہ وہاں پہ کہیں پہ نہیں دکھائی دی، اور وہاں ایکسپوز ہو گئے نا آپ نے، اور وہ ویڈیوز آپ کے پاس ہے کس طرح سے انہوں نے اس کے اندر بچوں نے اور لڑکوں نے اور نوجوانوں ان کے کیریئر تباہ ہو گئے، جو رانا صاحب تباہ ہو گئے، ان کے کیریئر تباہ ہو گئے۔
دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس کی کمپیریٹیو سٹڈی کریں تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور دیگر جماعتوں نے، جمعیت علماء اسلام، باقی جماعتوں نے سمجھ لیا کہ ہم نے پولیٹیکل سسٹم کو ڈیولپ کرنا ہے اور برداشت پیدا کرنی ہے اور دوسرے کو سپیس دینی ہے. تو انہوں نے آ کے، پی ٹی آئی کے چیئرمین نے آ کے یہ کیا کہ میں ہی میں ہوں، میں سے شروع ہوتا تھا، میں پہ ختم ہوتا تھا، اور اس کے نتیجے میں ایسا سلسلہ ماحول کریٹ ہو گیا جیسے کہ ابھی فاروقی صاحب نے فرمایا. تو اس کے نتائج یہی آنے تھے جو آئے ہیں. لیکن اس کے مقابلے میں اگر ہم دیکھیں گے 4 سال انہوں نے بطور وزیر اعظم کام کیا اور اس سے پہلے جو پارٹیوں نے کیا، تو سب سے پہلا کام جو نون لیگ اور باقی پارٹیوں نے کیا وہ انتقامی سیاست کو ختم کیا. کیونکہ پہلے انتقامی سیاست ہوتی تھی، لیکن آپ دیکھیں 2008 سے لے کے 2013 تک نہ پیپلز پارٹی نے کوئی انتقامی سیاست کی، نہ نون لیگ نے کوئی. ایک بھی ایف آئی آر ایسی نہیں ہوگی جو انتقامی سیاست کے زمرے میں آتی ہو. اس کے بعد وزیر اعظم نواز شریف صاحب بنے، انہوں نے ایون بہت اصرار تھا، دباؤ تھا ان پہ کہ آپ پی ٹی آئی کی حکومت ختم کر دیں کے پی کے میں، مگر انہوں نے کہا نہیں. جب وہ انہیں مسائل آتے تھے تو خود آگے بڑھ کے ان کی مدد کرتے تھے اور انہیں کامیاب کرانے کی کوشش کی. لیکن وہ ایک تو بدنیت ہے پی ٹی آئی کے، خود چیئرمین سے لے کے اور ان کے جو ساتھ تھے لوگ، بدنیتی کی وجہ سے انہوں نے کوئی بھی ایجنڈا پورا نہیں کیا. بی آر ٹی بنائی، وہ ناکام ہوئی، اور ان کے کتنے ہیں لاہور کی میٹرو بس کو جنگلہ بس سروس کہنے والے اپنے لاہور کی جنگلہ بس الحمدللہ لاکھوں لوگ آج بھی 1 لاکھ لوگوں کو ڈیلی ایک منزل سے دوسری تک پہنچا رہی ہے. لاہور کی اورنج ٹرین اتنی مہنگی کرنے کے باوجود بھی آج بھی 1 لاکھ لوگ ڈیلی ٹریول کرتے ہیں. آپ کا تعلق کیونکہ لودھرا سے بھی ہے، تو جنوبی پنجاب میں بھی تو شہباز شریف صاحب نے کام بہت کرا. جنوبی پنجاب میں دیکھیں بہاول نگر ضلع ہے، اس 2018 کے الیکشن میں باوجود آر ٹی ایس بیٹھنے کے وہاں تمام سیٹیں نون لیگ نے جیتی. اچھا، اسی طرح سے رحمیار خان میں بھی بیلنس ہے، اسی طرح سے بہاولپور میں بھی، اور ساؤتھ پنجاب میں بہت کام شہباز صاحب نے کیے. اور اس میں منڈی سے، کھیت سے منڈی تک کی جو سڑکیں ہیں، رابطہ سسٹم ہے، وہ اتنا اعلیٰ ہے کہ آپ بعض اوقات میں ادھر جاتا ہوں نا جی ٹی روڈ پہ اور اس کے علاقے، تو مجھے لگتا ہے کہ ہم تو ان سے بہت آگے ہیں. وہاں پر ساؤتھ پنجاب میں جتنے کام سولر سسٹم وہاں پہ لگایا ہے بہاولپور میں، اسی طرح بہت کام کیا ہے وہاں پہ. دانش اسکول وہاں پہ ہیں. تو وہاں پہ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے رابطہ سڑکیں. جب آپ کی کمیونیکیشن ٹھیک ہوگی تو آپ کے باقی چیزیں بھی کریں گے. تو تعلیم پہ وہاں ہاسپٹل جو ہیں، ہاسپٹل یہاں سے بھی آپ کو اچھے ملیں گے. وہاں رجب طیب اردگان جو مظفر گڑھ میں ہے، اور اسی لیے اس کے علاوہ جو پرانے ہاسپٹل تھے ان کو اپ گریڈ کیا، نئے ہاسپٹل بنائے اور ان کے اندر سہولیات دیں. اور اتنی سہولیات ہیں کہ اب آپ کو خبر نہیں ملتی ہوگی کہ ساؤتھ پنجاب کا کوئی پیشنٹ جو ہے وہ لاہور آتا ہے، الا ماشا کوئی ایک آدھ کوئی ایسا ہو جائے واقعہ. ورنہ ملتان میں، بہاولپور میں، ہر جگہ بھی یہ سہولت دستیاب ہے. اور وہاں پہ زراعت کو بہت پروموٹ کیا گیا. اور زراعت کے حوالے سے یہ ہے کہ ابھی بھی کھاد کی قیمتوں میں کل کمی کی گئی ہے، اور وہ کمی جو ہے وہ 1000 سے اوپر کی ہے. اور اس کی جو پچھلے دور میں وہ اویلیبل نہیں ہوتی تھی کھاد، اب اس کے ذخائر، اس کی اویلیبلٹی جو ہے وہ بھی انہوں نے یقینی بنائی ہے. تو شہباز صاحب ان کاموں میں تو بہت زیادہ فرنٹ فٹ پہ ہوتے ہیں. ابھی سیلاب آیا تھا تو سیلاب میں شہباز صاحب کو دیکھیں، اس کینسر سروائیور ہیں، اس کے باوجود وہ ہر جگہ پہنچے تھے. اور پچھلی گورنمنٹ کے وزیر اعظم صاحب کا ایک واقعہ دکھا دیں کہ اس طرح کی جگہ پہ کبھی گئے. بالکل آپ کہہ رہے ہیں جب سیلاب آیا تھا، مجھے یاد ہے، تو تب دورہ کرنا بھی مناسب نہیں سمجھا تھا. ایک بات میں کر کے اب دوسری بات یہ ہے کہ ایک اور تقابل اگر کریں تو جب ان کے دور میں، سابق وزیر اعظم کے دور میں، یہ انتقامی کارروائیاں ہو رہی تھیں جنہیں بظاہر دفن کر دیا تھا پچھلی حکومتوں نے، تو اس کارروائیوں میں خود بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے تھے وزیر اعظم صاحب اور کہتے تھے پنکھے اتار دو، اے سی اتار دو، یہ کر دو، وہ کر دو. اچھا، اس کے مقابلے میں رانا ثناء اللہ صاحب نے کیا بیان دیا ہے کہ جتنی خواتین اریسٹ ہیں وہ جسٹ لائک میری بیٹی اور بہن کے ہیں. دیکھیں نا، اس سے بڑی بات نہیں ہو سکتی کہ ان کی عزت، ان کی عصمت، ان کی سارے معاملات، لیگل کاروائی تو ہوگی جو ہے،
लीगल कार्रवाई को तो कोई नहीं रोक सकता, वो तो कानून अपना रास्ता लेगा, लेकिन इखलाकी बात जो है उन्होंने उन्हें बरमला कहा है चैनलों पे बैठ के कि वो मेरी बेटी हैं, मेरी बहनें हैं, उन्हें किसी और सब ने कहा कि हमारे साथ कोई ऐसी हरकत नहीं हुई, हमें कोई यहाँ पे एम्बेरस नहीं किया गया। जी बिल्कुल। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट बिल्कुल डिस्कस कर रहे हैं, तो खुद उन्होंने हालांकि जेल का सामना भी किया, लेकिन उसके बावजूद ख़वातीन का जो है वो ख्याल रखा गया है। देखिए कि ना सिर्फ वफाक के अंदर बल्कि चारों सूबों के अंदर जहाँ से भी ख़वातीन कारकुनों को गिरफ्तार किया गया, उनका ख़ास तौर पर जो है वो ख्याल रखा गया, और इस हवाले से जो पीटीआई की तरफ से कुछ उन्होंने एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया करने की कोशिश की गई, वो भी नाकाम हुआ। और देखिए कि साबिक वज़ीर आज़म ने, पीटीआई के सरबराह ने अपने आप को गिरफ्तारी से बचाने के लिए ख़वातीन कारकुनों को और पार्टी कारकुनों को ढाल के तौर पर इस्तेमाल किया। लेकिन देखिए कि जब भी जो पीटीआई के सरबराह या पीटीआई की दीगर लीडरशिप जब भी इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में वहाँ पर अपनी तारीख पर पेशी के लिए जाते हैं, तो वहाँ पर जो हमने कई बार देखा, जो प्रिजन वैन वहाँ खड़ी होती हैं उसके अंदर जो है वो पीटीआई के कारकुन, पीटीआई की ख़वातीन कारकुन, वो वहाँ पर जो है घंटों वहाँ मौजूद रहते हैं। लेकिन हमने देखा कि पीटीआई का कोई लीडर कभी उनको देखने की तरफ नहीं गया, उनसे बात करने के लिए नहीं गया, उनकी वहाँ अमदाद क्या करेंगे वो। बिल्कुल, ये बिल्कुल ठीक बात है कि पीटीआई की जो अपनी क़यादत है वो अपने कारकुनों के साथ स्टैंड नहीं करती, जबकि मुस्लिम लीग नून के हवाले से अगर बात की जाए तो खुद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ से लेके शहबाज शरीफ साहब या मरियम नवाज साहिबा या हमजा शहबाज, इन लोगों ने जेलों में भी गए, अपने कारकुनान के साथ भी स्टैंड किया। मुझे याद है शहबाज शरीफ साहब जो है अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली थे, एमएओ कॉलेज चौक से लेके अदालत तक वो पैदल, उन्हें पुलिस ने आने नहीं दिया था, और अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली होने के बावजूद पैदल वो जो है उनको जान के, सिर्फ क्योंकि साबिक वज़ीर आज़म एक इंतकामी कार्रवाई करना चाहते थे, राना सनाउल्लाह जब जेल में थे। इसमें एक बात मैं कह दूं कि मैं जिम्मेदार हूं पंजाब का, तो मुझसे डेली बुनियाद पे जितने लोग होते हैं उनकी रिपोर्ट ली जाती है। मैडम मरियम नवाज साहबा रिपोर्ट लेती हैं, हमजा शहबाज साहब रिपोर्ट लेते हैं, और प्राइम मिनिस्टर के जो पीएस वगैरह है वो मुझसे पूछते हैं। मियां नवाज शरीफ साहब के साथ जो वहाँ पे राशिद नसरुल्लाह साहब बैठे हैं और उनके और लोग बैठे हैं, वो डेली बेसिस पे रिपोर्ट लेते हैं कि जो लोग गिरफ्तार हैं उनकी जमानतों का क्या हुआ, ये थ्रू आउट ये सिलसिला चला है, और हमारे पास सारा रिकॉर्ड मौजूद है। बिल्कुल, रिकॉर्ड भी मौजूद है। क्या कहेंगे जावेद फखर साहब? देखिए, लीडरशिप ऐसी होती है, ये खुद मौसूफ ये कहते रहे कि मैं बाप की तरह हूँ आपके लिए, कारकुनों को कहते रहे, लेकिन आज बाप जो है वो तो ठंडे कमरों में है। और मुझे कुछ लोग उनसे मिले तो उनसे बात हुई, तो वो उस दिन बारिश थी लाहौर में, तो उन्होंने कहा जी कि वो बाहर निकले, हम बाहर इंतज़ार कर रहे थे, तो बाहर निकले तो उन्होंने कहा कि बारिश की तरफ देखा और कहा क्या कमाल है, ज़बरदस्त है यार, ये जेलों में जो है हमारे वो कितने अच्छे होंगे, उनके लिए कितनी अच्छी है ये बारिश के वो मौसम, आज जो है वो हो गया, ठंडा हो गया। और इतनी बातें दो चार करके वापस अपने कमरे में, एयर कंडीशन कमरे में। तो ये लीडरशिप ऐसे नहीं होती। लीडर्स को हमने देखा है जो अपने कारकुनों के साथ सड़कों पर भी मार खाते हुए देखा है उन्हें, और उन्हें उनके पीछे जाते हुए और गिरफ्तारी देने में आगे लीडर्स जो होते हैं। और जिस किस्म की पॉलिटिक्स की ये बात की जाती है कि इनकलाबी सियासत, उसमें तो फिर आपको आराम अपना सुकून, अपना लेयर जो है उसको एक साइड पे करना पड़ता है। आपको रफ लाइफ गुजारनी पड़ती है, आपको लोगों के दरमियान होना पड़ता है। यहाँ आपने एक ऐसी अपनी खुद साख्ता एक रिपोर्ट्स के सिक्योरिटी रिस्क है, ये है वो है, उसकी आड़ में आप मियां नवाज शरीफ की तरह आपको बर्दाश्त करना पड़ता है, भुट्टो साहब की तरह बर्दाश्त करना पड़ता है। बेनज़ीर भुट्टो की मैं अगले दिन वो देख रहा था कि उनकी तस्वीर भी थी, और ये शदीद तरीन गर्मी के अंदर वहाँ पर उन्हें हैदराबाद की जेल के अंदर रखा गया, और जेल में थी, आम बैरक में थी वो। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये करनी पड़ती हैं, ऐसे नहीं, पॉलिटिक्स इतनी आसान नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल। अगर आप मुझे थोड़ी सी इजाज़त दें तो अभी जो हम बात कर रहे थे एनर्जी के हवाले से, जो मुआहदात कर रहे हैं प्राइम मिनिस्टर, मैं ये समझता हूँ कि ये मैं पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से एक गेम चेंजर हो सकता है। अगर आप सस्ती LNG ले आते हैं, अगर आप सस्ता पेट्रोल ले आते हैं, तो पाकिस्तान की इकॉनमी को एक ही उसके अंदर ब्लैक होल है जहाँ से चीज़ें पता नहीं कहाँ से जा रही हैं। वो एनर्जी सेक्टर है जिसमें लाखों करोड़ों डॉलर जो हैं हर महीने सब्सिडी की शक्ल में, लीकेज की शक्ल में निकल रहे हैं। अगर हम इस चीज़ को ब्रिज कर रहे हैं तो इससे न सिर्फ ये कि आवाम की ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी, और मेरा ख्याल अब हो जाएगी। अब हमारे यहाँ ये एक चेंज कर दिया है उन्होंने, वो ट्रैक चेंज कर दिया है मौजूदा हुकूमत ने।
تو ایک تو نہ صرف یہ کہ عوام کی زندگی تبدیل ہو جائے گی، آسانی آ جائے گی ان کی زندگی میں، 40-50 ہزار کے بل جو ہیں ان سے جان چھوٹے گی، اس کے ساتھ ساتھ آپ کی انڈسٹری کے لیے سستی بجلی دستیاب ہوگی جو آپ کی قومی پیداوار بڑھائے گی اور ایکسپورٹس پہ اضافہ کرے گی۔ اس میں ایک چھوٹا سا ہو رہا ہے کہ خواجہ سعد رفیق صاحب نے جو ریلوے بنا کے دی تھی 2013 سے 18 میں، جسے انہوں نے تباہ کیا، وہ دوبارہ ایک سال میں پھر انہوں نے ریکور کرنا شروع کر دی۔ اور اس کے علاوہ جو ساؤتھ پنجاب کی آپ نے بات کی تھی، وہاں پہ ہمارے اویس لغاری صاحب اور عبد الرحمن کانجو صاحب اور سعود مجید صاحب، انہوں نے کافی چیزیں صورتحال بہتر کر لی ہیں۔ بہت بہت شکریہ رانا ظفر صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا، اور بہت بہت شکریہ خالد قیوم صاحب، آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت دیا، اور بہت بہت شکریہ جاوید فاروقی صاحب، آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت دیا۔ ناظرین، آج کے پروگرام میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر گفتگو ہوئی، اور ہم سب کو جو ہے وہ سب سے پہلے پاکستان کے لیے سوچنا چاہیے، اپنا اپنا کردار پاکستان کی تعمیر و ترقی میں ادا کرنا چاہیے۔ مجھے اجازت دیں، دیکھتے رہیں پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔